السلام علیکم ناظرین، آپ کا اپنا میزبان حسن جلال فرام یو کے، آپ میرے یوٹیوب چینل دیکھ رہے تو میرے عزیز اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا اور بیل آئیکن کو کلک کرنا بھی نہ بھولیں۔ آج میری خوش قسمتی ہے کہ میرے ساتھ میرے ایک بہت ہی نہایت خوبصورت دوست جو کہ عالم دین پاکستان میں ان کے صاحبزادے قاضی عبد البختیار صاحب میرے پاس اس میرے گھر میں موجود ہیں اور آج میں ان کا انٹرویو کر رہا ہوں۔ باقی یہ اپنے بارے میں اور اپنے والد کے بارے میں یہ خود آپ کو تفصیل سے بتائیں گے۔ جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو تمام ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام قاضی بختیار احمد ہے اور میرے والد صاحب کا نام قاضی محمد عبدالغفار قادری، جو کہ لاہور پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں، اور الحمدللہ والد صاحب نے مسلک اہل سنت کا بہت کام کیا اور بہت عرصے سے کنسسٹنسی سے تسلسل سے بہت ایکٹیو ہیں اپنے مسلک کو لے کر، اور بہت بھاگتے ہیں، بہت دوڑتے ہیں اور مختلف جگہ پہ جا کر جلسے کرتے ہیں، پروگرامز ہوتے ہیں۔ الحمدللہ یہ اللہ کا بہت کرم ہے، بہت فضل ہے، اللہ کی نعمت ہے یہ۔ اور ہمارے بہت ہی محترم میرے بلاوڈ انکل اور میرے تایا جان، میرے بزرگ اور بہت ہی نفیس شخصیت اور بہت ہی یونیک انسان ہے، اور آج کل کے اس فاسٹ ایرا میں، اس دور میں ان جیسا شخص بہت کم ملتا ہے، جو ہر بندے کو، چاہے وہ چھوٹے طبقے کا ہو چاہے وہ بڑے طبقے کا ہو، وہ اس کو برابر سمجھتے ہیں اور اس کے ساتھ چلتے ہیں اور اپنی محبتیں، اپنے خلوص کے کا اظہار کرتے ہیں۔ اللہ کریم ان کا سایہ شفقت ہم سب کر سروں پر سلامت رکھے، اور اللہ کریم ان کو مزید ترقیاں دے، مزید برکتیں دے، کامیابیوں سے ہم کنار کرے۔ اور الحمدللہ میں سٹڈی کر رہا ہوں، اور یونیورسٹی لاہور گریزن یونیورسٹی جو کہ لاہور ڈیفنس ڈی ایچ اے فیز سکس میں ہے، اس میں میں الحمدللہ فورتھ سیمسٹر میں ہوں اب، اور بی ایس انگلش لٹریچر کر رہا ہوں الحمدللہ۔ اینڈ آئی ایم آلسو حافظ قرآن، اینڈ الحمدللہ۔ اچھا، آپ حافظ قرآن بھی ہیں؟ الحمدللہ، مجھے نہیں تھا اس کا جی، ماشاءاللہ۔ اور الحمدللہ نماز تراوی میں 4 ایئرز ہو گئے میں الحمدللہ قرآن مجید فرقان حمید سنا رہا ہوں الحمدللہ۔ یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑی نعمت ہے، آپ بزرگوں کی یہ دعائیں ہیں۔ اور درس نظامی بھی جو ہے الحمدللہ میرے 2 ایئرز کا کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ آپ کب یو کے میں آئے ہیں؟ میں فرائیڈے، لاسٹ فرائیڈے۔ کہاں کہاں آپ کا جانے کا پروگرام ہے؟ تمام مسجدوں میں وزٹ کر رہے ہیں؟ پہلے تو میں مانچسٹر اترا ہوں، تو اس کے بعد بریڈفورڈ گیا ہوں، اور الحمدللہ بریڈفورڈ میں جو مرکز ہیں الحمدللہ بہت، ادھر بھی اہل سنت و جماعت کے کافی مراکز ہیں، ادھر میں گیا اور ادھر بھی مجھے موقع ملا، محبین ہیں جو جنہوں نے مجھے موقع دیا، اور الحمدللہ وہاں بھی پرفارم کرنے کا مجھے موقع ملا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے باقی بولٹن گیا، اور آج روچڈل آیا ہوں، اور اس کے بعد اولڈم جانا ہے، پھر برمنگھم، تو نیو پورٹ، کارڈیف، لندن انشاءاللہ۔ آپ تقریباً سارا یو کے گھومیں گے؟ الحمدللہ، الحمدللہ انشاءاللہ۔ آج ہم آپ کا جو روچڈل میں پروگرام ہے وہ کہاں ہے؟ یہ جامعہ مسجد جو مدنی مسجد ہے نا، یہ قاری رؤف صاحب، ہاں قاری رؤف صاحب جی، ان کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں جی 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 ان کے پاس الحمدللہ ابھی یہاں سے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ کے ڈیڈ سے میری ابھی بات ہوئی تھی، جناب قاضی محترم صاحب سے، جو مجھے بہت دل و جان سے چاہتے ہیں، پیار بھی کرتے ہیں، میری تعریفیں بھی بڑی کرتے ہیں، بے شک بے شک۔ تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ آپ نعت خوانی بھی کرتے ہیں، لیکن شوقیہ کرتے ہیں، پروفیشنل جی جی، کوئی دو چار بول ہو جائیں پھر نعت کے بھی؟ جی ضرور، آپ فرماتے ہیں تو جی ضرور۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، ماشاءاللہ، واہ جی واہ واہ۔ حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے
ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں گدائے مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، غم مجھے کیوں کر ستائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، سرکار جائیں ہم کہاں، سرکار جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کی اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے کسی کے در پہ جائیں، کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے واہ جی واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ناظرین آپ کو یہ نعت ضرور پسند آئی ہوگی، یہ تھے قاضی بختیار احمد صاحب، میرے بہت ہی پیارے دوست عالم دین جناب قاضی عبدالغفار قادری صاحب کے ساتھ ساتھ. تو اسی کے ساتھ امید ہے کہ آپ اس پروگرام کو ضرور پسند کریں گے اور اسے لائک بھی کریں گے. اس کے ساتھ میں آپ کی دعاؤں سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. عمران خان زندہ باد پاکستان، پائندہ باد. تھینک یو.